فرشتوں کی سجدگاہ ہے جن حسین کا فرشتوں کی سجدگاہ ہے چہرہ حسین کا کہنے لگا شیطان سے خدا حسین کا نکل جا میرے دربار سے لے کر عبادت نکل جا میرے دربار سے لے کر عبادت میرے لیے تو کافی ہے سجدہ حسین کا اب آپ کے سامنے ذاکر علی باغ شمشاہ سجاد مسجد جناب اسماعیل نجم جعفری صاحب اور ان کے بعد ذاکر علی باغ مزان علی ناطق سے استعمال ہے کہ وہ ممبر کو تشریف شروعات میں پڑھی ہے مل کے شروعات پڑھو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تیرا تو بار کا ہے گلارا
Allah,
Salat,